السلام علیکم، کی حال چال ہے؟ ٹھیک ہو؟ سے ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک میرے بھائیاں ساریاں نوں، تے چوتھا رمضان مبارک. ماشاءاللہ چار رمضان ہو گیا، تین چار دن میں ویڈیو نہیں بنا سکیا، میں ذرا گھریلو پریشانی سی، تھوڑی جی ٹینشن سی. انشاءاللہ میں اج ویڈیو بنائی ہے. تے تانوں پتہ میں بڑا وڈا ولوگر ہے گا وا، بڑا وڈا یوٹیوبر ہے گا وا، تے تانوں اس گل دا احساس ہونا چاہیدا ہے کہ میں بڑا وڈا یوٹیوبر ہوندے باوجود وی تانوں میں ریکویسٹ نہیں کر سکیا کہ یار مینوں اپنے تے بلاؤ. اے تانوں خود سوچنا چاہیدا ہے کہ میں ایک وڈا وڈا سٹار ہاں، یوٹیوب سٹار ہاں. اے تانوں اس گل دا احساس ہونا چاہیدا ہے کہ میں بڑا وڈا سٹار ہاں، یوٹیوب سٹار ہاں. اے تسی مینوں افطاری تے کم سے کم میسج کر دیا کرو کہ بھائی ساڈے گھر افطاری، افطاری کرن آؤ تے آ کے ولاگ بناؤ. تہاڈی مہربانی، غصہ نہیں کرنا ہیگا. اوئے آ کنے لیے چل، لے جا لے جا اس گھر. تے اے دعا کرو کہ اج میں جاواں کتے افطاری کرن نوں، تے اپنی بھائیاں نال ولاگ بناواں وڈا وڈا. تے تسی لائک کرنا، فالو کرنا، شیئر کرنا، ٹینشن نہیں لینی. تے روزے پورے رکھنا انشاءاللہ. اج میرا روزہ ہے چوتھا، تسی وی روزے پورے رکھیا جے، ٹھیک ہے؟ باقی اللہ پاک قبول کرے سب دے روزے. اللہ پاک سب نو روزے رکھن دی توفیق دے. ماشاء اللہ بڑی گل ہے جی. تے ان شاء اللہ فی الحال دکان تے ہی ہاں. دعا کرو کہ کدھر میسج آ جائے، کوئی فون آ جائے، تے پھر جا کے انہاں دے گھر جا کے افطاری دا پروگرام بناواں گے. اتھے جا کے ولاگ بناواں گے ان شاء اللہ، وڈا ولاگ بناواں گے، وڈی ویڈیو بناواں گے. تسی لائک کرتے رہنا، فالو کرتے رہنا، شیئر کرتے رہنا. ٹینشن نہیں لینی، وڈا گوشت نہیں کھانا، پیارے گھر بھی نہیں جانا. ٹھیک ہو گیا جناب، افطاری کرنے واسطے اے ویکھو، اے بوتل چکلیاں نے. ہاں ہاں ہاں، وڈا بلاگ بنے گا، اتنے جا کے وڈی ویڈیو بنے گی. اے وڈا بلاگ بنے گا، پورے پاکستان سے جائے گا. اے کاشی جا رہے جی، ماموں دے منڈے دے گھر جا رہے ہیں جی. ماموں دے منڈے دے گھر، ماموں دے منڈے گھر جا رہے جی افطاری کرنے واسطے. ماموں دے منڈے نے بلایا انہوں افطاری سے. یہ تمہیں اس گل کا احساس ہونا چاہیے، ماموں کے منڈے نے ویلا بلا لیا، یہ تمہیں بلانا چاہیے سی. ماشاء اللہ جمعہ شریف ہے. اے میرے بھریوے دو آ رہے ہیں، ادھر ہی لے کے انہوں نے انوائٹ کیا. ماموں، یہ میرے ماموں ہیں، بہت ہی پیارے. ہاں جی، یہ دیکھیں بہت ہی ماموں نے ڈھائی ہیں. اب لوگ بنا رہے ہیں، اب لوگ پٹے. السلام علیکم. اے بلاگ بنے گا پورے پاکستان. السلام علیکم. السلام علیکم. یہ ویڈیو بنتے پی، یہ ولاگ بن رہے پورے پاکستان کے جائے گا. بوتل ڈگ جانا نا. ماموں دے منڈے لائک کرنا، فالو کرنا، شیئر کرنا بھولا نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ بن گیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ ہاں رحمان ویلا ہے ببو براڑ. ماموں کے محلے کی گلی آ گئی، ماموں کے محلے کی گلی، یہ ماموں کے محلے کی گلی آ گئی ہے. ماموں کے گھر جا رہے ہے، محلہ سلطان پورا گلی نمبر 9 میں، اتنے افطاری کریں گے، جا کے افطاری کریں گے. ماموں کے منڈے نے بلایا افطاری تے. وڈی افطاری ہو رہی ہے، دعا کرنا اللہ پاک انہوں کی افطاری قبول کرے. ماموں تو بیٹھے جا رہے افطاری تے، اللہ پاک افطاری قبول کرے انہوں کی. محلہ سلطان پورا گلی نمبر 9 شیخ پورا، اندر انٹر ہو جانا. مسجد آ گئی ہے گلزار مدینہ، گلزار مدینہ گلی نمبر 9.
السلام علیکم بابا جی بابا جی کیا حال ہے ٹھیک ہے بابا جی صحت ٹھیک ہے بابا جی بس دعا کرو مولا خیر کرے ساڈے تے آمین جی آمین مسجد آ گئی گلزارے میں جینا مامو کا گھر آ گیا گیا اوے فہانا جو فہانا یہ میرے دو بیبی ہیں گئے ہیں ادھر بیبی ادھر آؤ ادھر ادھر نیچے نیچے بیٹھو ادھر آؤ یہ دیکھو اس کا نام فرحان ہے لائک کرو فالو کرو اس کا نام حسین ہے ریو تو ایسے بٹن دو کھانا ماشاء اللہ جی تاری تیار ہو گئی ہے ان شاء اللہ صرف تاری کرنی ہے اپنے ٹیم ڈبر نال آیا ہے سمی بھائی ہے اپنے جمیل ٹاؤن دے چھوٹے بھائی وڈے بھائی بھی نال آئے ہیں ہل پکڑو نہیں ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ جی افطاری کا سامان تیار ہو گیا تھوڑی دیر واسطے اوپر لے کے جاواں گے مہمانوں کھاوا گے دعا کرنا اللہ پاک قبول کرے ماشاء اللہ سامان سارا تیار ہو گیا ماشاء اللہ ہوں اوپر لے کے جاواں گے سيد العرب والعدل اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
آمین. یا الہ العالمین حاضرین کی تمام نیک جائز توقعات و عمق و قبول منصور فرما. آمین. یا الہ العالمین تو علیم بذات الصدور ہے، دلوں کے راز جانے والا ہے، یا رب العالمین کی تمام نیک جائز توقعات و عمق و قبول منصور فرما. یا الہ العالمین ہمیں زندگی دین اسلام والی اور دور مکمل ایمان والی عطا فرما. آمین. یا الہ العالمین ہم نے جو دعا مانگا نہیں مانگ سکے ہمارے ہمیں مل جائیں گے. آمین. اللہ ہی امد رسول دعا صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ تعالی علی حبیب ہی آمد مریم و آزادی و صحابی بھی آمین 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 لنگر پار میرے پڑھنے چوتھے پڑھنا